حسين الشهيد الشهيد. يا أنت العزيز ولا الذليل، وأنت العليم الجاهل، يا مفتي الأبواب، يا رازق البشر، يا هو يا الله هو إلا هو. بسم الله وبالله وفي سبيل الله وملة رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا نبي الله، صلى الله عليك يا امين الله، صلى الله عليك يا خليفة الله في عرضي، صلى الله عليك يا خير خلق الله، صلى الله عليك يا قاتل النبي عام عبد القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صلى الله عليك يا عام الدين، صلى الله عليك يا ياسر الدين، صلى الله عليك يا حاكم يا عم الدين، صلى الله عليك يا امام المتقين، صلى الله عليك يا ولي المؤمنين، صلى الله عليك يا امام المبين، صلى الله عليك يا بوار الكافرين، صلى الله عليك يا امير المؤمنين علي بن ابي طالب. اللهم صل على صلى الله عليك يا بنتي نبي الله، صلى الله عليك يا بنتي رسول الله، صلى الله عليك يا بنتي امين الله، صلى الله عليك يا بنتي خير خلق الله، صلى الله عليك يا بنتي قاتل النبيين، صلى الله عليك يا فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين. صلى الله عليك يا ابن رسول الله، صلى الله عليك يا ابن نبي الله، صلى الله عليك يا ابن امير المؤمنين، صلى الله عليك يا ابن سيد المعصيين، صلى الله عليك يا ابن فاطمة الزهراء، صلى الله عليك يا صراط الله، صلى الله عليك يا نور الله، صلى الله عليك يا حسن ابن علي ايها المجتبى حجته. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صلى الله عليك يا ابا عبد الله وعلى الارواح التي هلت بفنائك، عليك مني سلام الله عبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جاء له الله اخر الاحاديث مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. الحمد لله الذي وجعلنا من المتمسكين بولاية سيدي مولاي أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه السنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يهتدون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يعوده حفظهما، وهو العلي العظيم. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. سورة بقرة کی 255th آیت، جسے آیت الکرسی کہتے ہیں،
ہم پچھلے پانچ شبوں سے اس آیت الکرسی کے سہارے سے اس کی عظیم عظمت کی وجہ سے ہم یہ گفتگو کر رہے ہیں کہ حسین ابن علی توحید کی پہچان بن کے گئے تھے یا توحید کی بقا بن کے گئے تھے کربلا. ہم لگاتار یہ بحث کرتے رہے اور چاروں آسمانی کتابوں سے ہم نے جائزہ لیا. ہم نے آپ کے سامنے آپ کی خدمت میں آپ کی سماعتوں کے نظر وہ چاروں آسمانی کتاب جو اللہ کا کلام ہے اس سے گفتگو پیش کی, اس کے نظر سے یہ سمجھنے کی کوشش کی گئی کہ حسین ابن علی پہچانے توحید ہے یا بقائے توحید ہے. حسین ابن علی کا ذکر کیا صرف قول معصوم میں ملتا ہے یا صرف قول رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ملتا ہے؟ یا پھر قرآن میں ملتا ہے؟ تو ہماری یہ کوشش رہی کہ ہم دیکھیں کہ حسین کب سے ہے اور کب تک رہیں گے. حسین ابن علی کی عظمت ہم سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ کوشش ہماری جاری ہے اور جاری رہیں گی قیامت تک. ایک حیات کافی نہیں ہے حسین کو سمجھنے کے لیے. حسین کے اسم کا ایک حرف اگر انسان اس حیات میں سمجھ لے تو وہ انسان کی حیات کامیابی کی منزل کو چھو لے گی, وہ بلند ہو جائے گا. کیونکہ حسین کی عظمت اتنی بڑی ہے اور ہماری حیات یا یوں کہوں یہ حیات مانوی کا وقت اتنا تھوڑا ہے کہ حسین ایک حیات میں سمجھ میں نہیں آئے. ہم کوشش لگاتار کر رہے ہیں کہ حسین کو آدم سے لے کے خاتم تک سمجھے. کیا حسین ابن علی صرف اس وجہ سے معروف یا مشہور یا اتنی عظمت والے ہیں کیونکہ وہ نواس رسول تھے؟ کیا وہ چونکہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے تھے اس لیے حسین اتنے عظمتوں والے تھے, یا زہرا کے بیٹے تھے اس لیے اتنے عظمتوں والے تھے, یا علی مرتضیٰ کے چشم چراغ تھے اس لیے اتنے معرفت یا اتنی عظمت والے تھے؟ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ حسین کو 1,24,000 پیغمبروں کی نظریے سے سمجھیں. کیونکہ اگر حسین صرف حسین کی عظمت نواس رسول میں تھی یا حسین کی عظمت صرف ابن علی مرتضیٰ میں تھی یا حسین کی عظمت صرف ابن بطول ہونا ہے تو اللہ حسین پر سلام یوں نہ بھیجتا جیسے اللہ نے حسین پہ سلام زیارت والدہ میں بھیجا ہے. اللہ کہتا ہے سلام ہو اس پہ جو آدم کا وارث ہے, سلام ہے اس پہ جو نوح کا وارث ہے, سلام ہے اس پہ جو ابراہیم کا وارث ہے, سلام ہے اس پہ جو اسماعیل
سلام ہے اس پہ جو عیسیٰ کا وارث ہے, صرف یہ نہیں کہتا اللہ کہ سلام ہے اس پہ جو ابراہیم کا وارث ہے, بلکہ یہ کہتا ہے اللہ سلام ہے حسین پہ جو ابراہیم کی صفات اور اس کی رسالت کا وارث ہے. اللہ کہتا ہے السلام علیکم یا وارثا عجب سفر کا, صرف یہ نہیں کہے گا السلام علیکم یا وارث عجب. اللہ کہتا ہے زیارت وارثہ میں اے حسین تیرے پر سلام, تو وارث عجب ہے. کس لیے وارث عجب ہے؟ نہ کہ صرف عالم کا وارث ہے, ہم نے جتنے صفات آدم میں رکھ دیے تھے اس صفاتوں کا تو وارث ہے. اگر آدم میں یہ صفات تھی کہ آدم شیخ البشر ہے, اگر آدم میں یہ صفات تھی کہ آدم شیخ البشر ہے, تو اللہ کہتا ہے السلام علیکم یا وارث آدم صفات اللہ. اے حسین تجھ پہ وارث کہ تیرے نے آدم کی صفات دی ہے, یہ نہیں کہتا اللہ السلام علیکم یا وارث آدم, بلکہ یوں کہتا ہے السلام علیکم یا وارث آدم صحبت اللہ. ارے آدم کی وراثت پہ سلام, جو وراثت تجھ میں آئی اسے, یہ وراثت صرف بنی آدم کو نہیں ہے, بنی آدم ہوگا نہیں ہے. اگر اللہ یوں کہہ دے گا السلام علیکم یا وارث آدم, تو ہر بنی آدم پہ سلام چلے جاتا. اللہ حسین کو ہر بنی آدم سے الگ کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے, اسپیسیفائی کر رہا ہے, کہہ رہا ہے السلام علیکم یا وارث. اللہ الرحمن الرحیم, السلام
عقیدہ وہاں تک صحیح ہے جہاں تک تقوی ہے, جہاں تک وہ خول معصوم سے نہ ٹکرائے. اس عقیدے کا کیا کرے گے؟ وہ عقیدہ جو ہے جہنم لے کے چلے جائے گا جیسے ہی وہ خول معصوم سے ٹکراتا ہے. کیا کہتا ہے اللہ؟ السلام علیکم یا وارث آدم صفت اللہ. السلام اب تو ہے مصیبت, سن لے جن کو جس سے بھی جتنی بھی عزت ہے یا جو بھی یہ سوچتے ہیں کہ حسین میں اتنے صفات نہیں تھے جتنے آپ اس سے بھی عزت رکھتے ہو, یہ کہنا یہ سوچنا شرک ہے. یہ معصوم سے معصوم کو بازن باز کر کے کمپیئر کرنا شرک ہے, شرع اجازت نہیں دیتا, شرع اس کی اجازت نہیں دیتا. شرع آپ کے اور میرے گھر کی جانب نہیں ہے, شرع ہے اللہ کا. اس میں رد و بدل کرنے کا حکم رسول اللہ کو بھی نہیں دے, رسول بھی اپنی مرضی سے اس میں نہ تو شرع کو بنا سکتے ہیں نہ تو کھٹا سکتے ہیں. میں کیا کہنا چاہتا ہوں, رسول نے یہ اتنی اجازت نہیں ہے کہ یہ وہ علی کی فضائل یا بڑھا دے یا گھٹا دے. مولا امت خیام کی فضائل اتنی ہی بیان کرنا ہے جتنا اللہ نے کہا. حسین نے یہ فضائل اتنے ہی بیان کرنا ہے جتنا اللہ نے کہا ہے, حسن نے اتنے ہی فضائل بیان کرنا ہے جتنا اللہ نے کہا ہے. قرآن میں ویسے ہی پیش کرنا ہے جیسے اللہ نے کہا ہے, تبھی تو اللہ کہتا ہے وما یعتقون الحوا. میرا رسول بنا ہوا کے بات ہی نہیں کرتا, اپنی خواہش سے بات نہیں کرتا. خواہش سے یہ رسول نہ تو کسی کے مرتبے کو بڑھاتا ہے نہ تو کسی کے مرتبے کو کم کرتا ہے. مرتبے کو بڑھانا یا کم کرنا بس معلوم اللہ کے ہاتھ میں ہے, یہ کسی اولیاء اللہ کے ہاتھ میں بھی نہیں ہے. تو اپنے عقیدے کو سنبھال کے چلیے گا, عقیدے کو کبھی بھی خول معصوم سے مت ٹکرائیے. جو عقیدہ یا جو رسوم یا جو سوچ یا جو فکر خول معصوم سے ٹکراتی ہے وہ فکر شیطانہ ہوتی ہے, کیونکہ شیطان کا کام ہی ہے, شیطان آ کے بھٹکاتا ہے صراط پہ. کبھی یہ دیکھا ہے, کسی نے سنا ہے کہ شیطان نے کسی کو نعوذ باللہ گناہ کرنے سے روکا ہو؟ سنا ہے کبھی شیطان نے کسی کو گناہ کرنے سے روکا ہے؟ شیطان روک رہا ہے تو صرف اچھائی سے. وہ اچھائی کسی بھی قسم کی کیوں نہ ہو. اللہ کہتا ہے السلام علیکم یا وارث آدم صفت اللہ, اے حسین تجھ پہ سلام جس نے ہم نے اللہ نے کسی کی فکر کر قرآن یا اللہ نے کہ سارے آدم کے صفات رکھ دی, تبھی حسین کو آدم کی صفاتوں کا وارث بنایا. اللہ نے صرف آدم اسم استعمال کر کے یہ کہنا چاہتا ہے وہ آدم جو میرا خلیفہ تھا, وہ آدم جس کو میں نے خلیفہ بنا کے زمین پہ بھیجا تھا اور اس میں اللہ کے صفات رکھے. کیا مطلب صفات اللہ؟ کیا مطلب ہے اس کا؟ دی ایٹریبیوٹ آف اللہ سبحانہ واز امبیڈڈ ان ہوم آدم علیہ السلام. اللہ کہتا ہے اسی صفاتوں کا تو وارث ہے حضرت تجھ پہ سلام. سبحان اللہ سبحان اللہ, واہ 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 سبحان اللہ. پھر اللہ کہتا ہے
السلام علیکم یہاں ہے سحر مصیبت اب جائیں اپنے عقیدے کو کھنگا لے سو یہاں سے مصیبت سمجھ میں آتی ہے بات آدم شیخ المرسلین ہے شیخ البشر ہے اب البصر ہے ان کی صفات وارث حسین ابن علی سمجھ میں آتی ہے بات آدم کیا تھا پریشان تو نہیں ہو رہا یا تو پریشان نہ ہو یا یہ کہہ دے کہ بھائی آپ زیارت والے صاحب کے گھر کی پڑھ رہے ہیں یا خوش ہو کے سنیے یا ویسے سنیے جو ایک بہت سن رہا ہے نعرہ حیدری یا یوں کہہ دے کہ بھئی یہ زیارت وارثہ مسند نہیں ہے نعوذ باللہ ہے کسی میں ہمت یہ کہہ دے کہ زیارت وارثہ قول معصوم نہیں ہے ہے کوئی اب یہاں سے مصیبت اللہ کہتا ہے السلام علیکہ یا وارثہ آدم سخط اللہ السلام علیکم ایک ایک کر کے آؤں گا مزہ لے گیا السلام علیکم میرے کو زیارت وارد صاحب اس میں پسند جیتا آئے تھے جو میں بار بار حسین ابن علی کے اسم کو دیکھتا ہوں اور یہ پڑھتا ہوں السلام علیکم یا وارثہ موسیٰ مجھے بتائیے 1,24,000 پیغمبر 12 امام کتنوں نے اللہ سے بات کی ڈائریکٹ بتائے پریشان مت ہوئیے آج حسین کے بارے میں پڑھوں گا بتائیے 1,24,000 پیغمبروں میں کتنے تھے جو اللہ سے کلام کرتے تھے بتائے ہاں اسلام صرف ماں باپ کے پاس سے لے لینے کا نام نہیں ہے اسلام پہ تھوڑا غور و فکر کیا کیجئے بے شک روٹی روزی کمانا واجب ہے لیکن اس کے ساتھ اپنی آئیڈنٹیٹی کو سمجھنا بھی واجب ہے اگر گرو ہے کہ ہم حسینی ہیں تو اصل حسینی کون ہوتا ہے یہ سمجھنا چاہیے ارے حسینی وہ ہوتا ہے جس کے سامنے ملک کی کوئی اولاد نہ ہو آپ کو پتا ہے ایک حسینی کے پسینے سے جو خطرے گرتے ہیں اس سے اللہ کئی لاکھ ملک بنا دیتا ہے ارے مرتبہ سچی آپ کو صرف ہم حسینی یہ کہہ دینا ضروری نہیں ہے عمل کرنا سمجھنا معرفت حاصل کرنا یہ ہمارے پر واجب ہے کتنے پیغمبر تھے جس سے اللہ نے کلام کیا بتائیے واحد کتنے تھے علی بھائی کتنے تھے بتائیے کتنے ایک باقی کے سارے کے سارے کے ساتھ اللہ نے وحی کے ذریعے ہدایت کے ذریعے الہام کے ذریعے علم کے ذریعے
بصارت کے ذریعے کلام کیا فرشتوں کے ذریعے جبرائیل امین کے ذریعے کلام کیا سارے کے ساروں کے ساتھ 1,23,999 پیغمبروں کے ساتھ اللہ نے کلام کیا تھرو اسواس تھرو این انٹرمیڈیری ایکسپٹڈ اوپن ایک کے ساتھ اللہ نے ایسا نہیں کیا رسول جب اس دنیا سے رخصت ہوئے علی مرتضی رسول کے پاس بیٹھ کے بہت گریا کر رہے تھے کہہ رہے تھے یا رسول اللہ اب وحی کا آنا جانا وحی کا آنا جانا یا رسول نے آتے رہا میں نے کہہ رہا ایسا تاریخ میں ہے نہیں یا رسول اکرم آپ نے مجھے حکم دیا ہے یا رسول اکرم آپ نے مجھے حکم دیا ہے نہ رونے کے لیے نہیں تو علی آپ کے غم میں روکے کے خلاف ہو جاتے کہنے لگے والا یا رسول اللہ آج سے وہی کا آنا جانا بند ہو جائے گا کیا کہنے گئے کیا کہنا چاہتے ہیں علی مرتضیٰ کوئی علی کے علم پہ شک کر سکتا ہے واصل جہنم جو علی کی علم پہ شک کرے یا علی کے شخصیت پہ شک کی گنجائش بھی پیدا کر لے وہ واصل جہنم ہے کہتے بابا یا رسول اکرم آج سے وحی کا آنا جانا بند ہو جائے گا تصدیق کرتے ہیں علی کہ رسول اکرم کمیونیکیٹ کرتے تھے دی چینل آف کمیونیکیٹ بٹوین رسول اکرم اللہ رسول ہوا تھرو وحی تھرو ریولیشن وحی کے ذریعے سے اللہ رسول سے گفتگو کرتا تھا وہی بات اللہ سورہ نجم بھی کہتا ہے کہ میرا رسول بنا میری وحی کے کلام ہی نہیں کرتا تو ایک تھا جو اللہ سے کلام کرتا تھا سارے پیغمبروں میں ایک تھا مجھے بتا دیجئے اماموں میں کہیں یہ روایت ہو یا کہیں حدیث ہو چاہے جتنی بھی پرانی ہو جتنی بھی اس کا کہنے والا جو بھی ہو کسی نے کوئی امام نے دعویٰ کیا ہے کہ میرے اوپر وحی آتی ہے کیا کسی نے آپ کی نظر میں ہے کسی نے کیا تو اللہ کلام کرتا تھا بول تو نہیں ہو رہے اللہ کلام کرتا تھا صرف موسیٰ سے ایسا ہی ہے یا نہیں ہاں ایسا ہی ہے اللہ کہتا ہے السلام علیکم قربان جاؤں حسین پہ اے فکر کو ادھر ادھر دوڑانے والوں یہ سمجھنے والوں کیا حسین میں وہ صفات نہیں تھی چاہیے سور چاہیے زیارت والا تھا ایک بار اور حسین سے پہلے پہنچے کئی حسین دوڑ پہ سمجھ میں آ جائے گا فکر سکتے میں چلے جائے گی کہ حسین پہ ایک بار السلام موسیٰ اللہ یہ دیکھے تھا اے حسین تجھ پہ سلام کیونکہ تو موسیٰ کا وارث ہے
اللہ کہتا ہے السلام علیکم یا وارثا موسیٰ کلیم اللہ. اے حسین ہم نے موسیٰ کو ایک آٹریوٹ ایک صفات دی تھی, ہم ان سے ڈائریکٹ کمیونیکیٹ کرتے تھے, ہم اس لیے انہیں کلیم اللہ کہتے تھے. حسین مجھ پہ سلام, حسین مجھ پہ سلام, جس نے اللہ سے کلام کرنے کے صفات وارث وراثت میں موسیٰ سے پائی ہے. لوہے نجات کے موجے کو سر تسلیم احترام کرے, اسی کے فیض سے باقی رہے گی اشر تک نماز سجدہ شبیب کو سلام کرے. السلام علیکم یا وارث آدم صفت اللہ. حسین ابن علی میں آدم کی صفات میں نہیں پڑھ رہا, زیارت والے سب نے گھر کی نہیں. السلام علیکم آدم کے صفات کے وارث, وارث کہتے کسے؟ اگر میرے باپ نے میرے لیے اگر گھر چھوڑ کے گیا, اگر اس گھر کی مملکت تھا میری وراثت میں آئی تو میں اس کا وارث ہوا, اگر میرے وراثت میں نہیں ہے کسی اور کی وراثت میں گئی تو اس کو مجھے اس کا وارث نہیں کہتے. صحیح ہے نا؟ کیا ہے اگر السلام علیہ وارث آدم صفت ہوا, اے حسین جو آدم نے صفات تھے اللہ نے صفات تم کو وراثت میں عطا کیے, اس لیے تمہیں سلام. آدم میں جو بھی صفات ہوئی غلط ترجمہ نہیں کر رہا, اللہ کہہ سکتا تھا السلام علیکم یا وارث آدم, السلام علیکم یا وارث موسیٰ, السلام علیکم یا وارث عیسیٰ. جزاک اللہ. کیا ضرورت ہے اللہ کو یہ کہنے کی صرف آدم کی وراثت ہے, آدم کے عہدے کی بھی وراثت. السلام علیکم یا وارث آدم صفت اللہ, پہلی صفات حسین کی جو صفات آدم میں صفات حسین میں. عقیدے سے مت سوچا کرے حسین کے بارے میں, اللہ کو ناگوار دکھتی ہے یہ بات. حسین کو علم سے سمجھنے کی کوشش کرے, پھر کہتا ہے السلام علیکم یا وارث موسیٰ کلیم اللہ. کلامت اللہ سے کمیونیکیشن کرنے کی صفات اگر موسیٰ میں تھی, تیرے میں بھی وہ وراثت کی صفات ہے, اس پہ سلام. بتائیے میرا ترجمہ ہو تو. السلام علیکم یا وارث عیسیٰ روح اللہ. روح اللہ یہ نہیں کہا السلام علیکم یا وارث عیسیٰ ابن مریم. پوری قرآن اٹھا کے دیکھی, اللہ نے جب بھی ایڈریس کیا ہے عیسیٰ کو, کہا ہے ابن مریم. سبحان اللہ, ابن مریم کہا ہے, بس ایک بار کہا ہے روح اللہ ہے. ہم نے عیسیٰ کو اسم دیا تھا ہمارے نام سے روح دے, ہمارے نام سے روح دے, انسان کو زندگی مل جائے گی, انسان کو زندگی مل جائے گی. کئی مردوں کو عیسیٰ نے پھونک پھونک کے زندہ کیا کیا یا نہیں کیا؟ میرے گھر کی میرا زیادہ دیکھ رہا والد صاحب نہیں پڑھ رہا, یہ مت سوچیے میں حسین سے کیا صفات تھی یا کیا نہیں صفات تھی, علم تھا تو کتنا تھا اور یا کتنا نہیں تھا.
اب میں بتاتا ہوں یہ کتنا تھا. یا میرے سامنے کوئی تصدیق لے کے آئے, سند لے کے آئے, قرآن میں یہ لکھا ہوا, حسین میں یہ نہیں تھا, صرف ان میں تھا. کہتا ہے اللہ السلام علیکم یا وارث عیسیٰ روح اللہ, اے حسین ہم نے عیسیٰ کو, ارے بھائی عیسیٰ ہے کس کے بیٹے, ارے عیسیٰ کا کوئی کنیکشن ہی نہیں ہے ابراہیم اور اسماعیل سے, تو یہ کیسی وراثت, یہ کہاں سے لیگل وراثت آ گئی حسین کے پاس. اللہ کہتا ہے السلام علیکم یا وارث عیسیٰ روح اللہ, اللہ عیسیٰ, عیسیٰ کی جو حیات مانی ہے اس کی وراثت کی بات ہی نہیں کر رہا. اللہ کہہ رہا ہے کہ عیسیٰ میں ہم نے ایک واحد صفات دی تھی, عیسیٰ میں ہمارے اسم سے عیسیٰ مردوں کو زندہ کرتا تھا, وہ صفات آج حسین ہم وراثت میں تجھے دیتے ہیں. السلام علیکم یا وارث عیسیٰ روح اللہ. السلام علیکم یا وارث عیسیٰ روح اللہ. پریشان تو نہیں ہو رہے, زیارت وارث پڑھنے میں برکات ہے, بہت برکات ہے زیارت وارث. پھر کہتا السلام علیکم یا وارث, ابراہیم پتا نہیں آپ لوگ عرش پہ کیوں لے جا رہے ہیں, سمجھ میں نہیں آتی آپ لوگوں کی بات کہ حسین ہے کون. پہلا حسین وہ جو آدم میں, وہ حسین ہے جو موسیٰ میں, وہ حسین ہے. بتائیے کوئی اور ہو ایسا تو, ارے کیوں نہ درد ہو فطر اس کو, پایا تو کس سے پایا تھا, ایک حسین سے نہیں پایا تھا, کس سے پایا تھا, ایک لاکھ 34,000 پیغمبر کا وارث ہے. ایک لاکھ 34,000 پیغمبر کا وارث ہے. کیا کہتے ہیں پھر معصوم, السلام علیکم یا وارث ابراہیم خلیل اللہ. ابراہیم کے وارث اس پہ سلام نہیں, وہ ابراہیم کے وارث جو اللہ کا دوست تھا, جو اللہ کا دوست تھا, خلیل اللہ اللہ کا بھائی, پسندیدہ نبی تھے ابراہیم. اللہ بہت وعدہ کرتا تھا ابراہیم, اللہ کہتا ہے اے حسین ہم نے اس کو دوست جانا, ہم وہی دوست ہی, اے حسین ہم وہی دوست ہی تجھے وراثت میں دیتے ہیں, جا تجھ میں سنا, آج سے تو بھی, آج سے تو بھی خلیل اللہ ہو گیا. آج سے تو بھی خلیل اللہ ہو گیا حسین. السلام علیکم یا وارث ابراہیم خلیل اللہ. آگے پڑھو, کسی کو تکلیف ہو حق بیان کر پڑھو آگے. السلام علیکم یا وارث ابراہیم خلیل اللہ. محمد کے کس عہدے پہ اللہ کو محبت تھی بتائیے, کون تھے محمد؟
کون تھے محمد بتائیے قرآن کیا کہتا ہے محمد کے بارے میں آپ کے اور میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کہتا ہے قرآن محمد کے بارے میں حبیب حبیب تو ایک محبت سے اللہ بات کرتے وقت ایک نام ہوگا مگر اللہ نے محمد کو بتایا محمد ہے جائیے اس کو اور زیارت والے صاحب کو میچ کر لیجیے پھر اپنے عقیدے کی عقیدے کے گھوڑے کو دوڑا دوڑا کیا کہتا ہے اللہ محمد کو السلام علیکم یہ پڑھوں یا پہلے قرآن پڑھوں کیا کہتا ہے اللہ کہتا ہے قرآن میں حبیب کچھ نہیں صرف رسول یعنی حبیب آپ نہیں صرف رسول حبیب تو ہے حبیب آپ لوگوں کو زیارت والے سے یاد ہے یا نہیں تبھی تو عقیدے کا گھوڑا کبھی کبھی خوابوں سے باہر چلے جاتا ہے اللہ کہتا ہے میرا محمد صرف رسول صرف نبی اللہ کا نبی یہ کسی کا باپ نہیں صحیح ہے ایسا ہے یا نہیں قرآن میں گھبرائیے مت نعرہ حیدری کیا کہتا ہے اللہ میرا رسول سے اس کے ساتھ اپنے رشتوں کی نسبت نہ دے اور اس رشتوں کی وجہ سے اپنی افضلت کو مت بڑھائیں یہ مت کہیے ہم رسول کے سسر ہیں یہ مت کہیے ہم رسول کے فلاں ہیں اللہ ریسٹرکشن ڈال رہا ہے کس کے لیے آج اللہ یہ ریسٹرکشن کیوں ڈال رہا ہے سمجھاؤں گا کہاں سے سمجھاؤں گا قرآن سے نہیں آج داؤد علیہ السلام سے سمجھاؤں گا کہ حسین ہے کون داؤد نے حسین کے بارے میں کیا کہا تھا ڈیوڈ یہودیوں کے سب میں بڑے پروفٹ کا نام ہے یا نہیں ڈیوڈ داؤد علیہ السلام ان کے بیٹے نبی پیٹر وہ کیا کہتے ہیں حسین کے بارے میں آج تورا سے سمجھاؤں گا یہ وہ دورہ ہے جو رسالے کی شکل میں نہیں پہلے صحیفے کی شکل میں آئی تھی وہاں سے سمجھا ہوا حسین کا پھر اپنے عقیدے کو لگام دے دینا یعنی تو مجھے آپ کے بیچ میں ہوں چیلنج کر دیجئے کہ میں غلط پڑھ دیا کیا کہتا ہے اللہ کہ میرا نبی صرف نبی اللہ ہے رسول اللہ ہے میں نے محمد کو صرف رسول بنا کے اس کائنات میں بھیجا ہے السلام علیکم یا وارث محمد کہہ سکتا تھا اللہ السلام علیکم یا ابن مگر نہیں کہتا وارثہ میں جاؤ میں تو وارثہ نام ہی کیا کہتے وارثہ کہتے دینی چھو ارے زیارت الگ ہے وارثہ الگ ہے زیارت صرف سلام بھیجنے ہوتا ہے وارثہ کا مطلب نسب پڑھنا اینسسٹری بتانا لینی چھو سمجھانا اللہ کہتا ہے السلام علیکم یا وارث محمد ہاں
Assalamu alaikum, ya warisa. Muhammad. What? Habibullah. Assalamu alaikum, ya warisa. Muhammad Rasulullah. مجبوری ہے زیارت ہمارے سے حسین کے لیے زیارت امین اللہ جو ہے آپ کو اختیار ہے ایکچولی زیارت امین اللہ جو ہے وہ امیر المومنین کے لیے ہے اور اس میں اختیار ہے آپ جو بھی معصوم کی روزے پہ ہو امین اللہ نے امیر المومنین کے ساتھ آپ اس معصوم کا نام لے سکتے زیارت وارث آیا صرف حسین سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ صرف حسین نے کیا پریشان تو نہیں ہو لن تنزل صلی اللہ محمد حسین ابن علی وہ جس نے آدم کے کل صفات ہو حسین ابن علی وہ جو موسیٰ کلم اللہ کے وارث ہو حسین ابن علی جو وہ جو عیسیٰ روح اللہ کی وراثت پاتے ہو حسین وہ جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت پاتے ہیں پھر اللہ کہتا ہے السلام علیکم یا وارث محمد کے بعد کون ہے امیر المومنین زندہ باد السلام علیکم یا وارث امیر المومنین علی السلام علیکم یا وارث امیر المومنین علی کون کون علی بتائیے مولا من كنت مولا فحاد علی المولا تو علی کی سب میں بہترین صفات پروردگار کے پاس کیا ہے کیا ہے علی سے پوچھے آپ کے عقیدے سے نہیں میرے عقیدے سے نہیں قرآن سے نہیں علی سے خود سے پوچھے اے مولا آپ کو کس بات پہ اللہ نے اجازت بخشا ہے علی کہتے ہیں اللہ نے مجھے رسول کے ساتھ گھبرا رہے تھے آپ لوگ نہیں گھبرا رہے تھے حسین کون جو آدم کی صفات کے وارث موسیٰ کی کلام کے وارث عیسیٰ کے روح پھونکنے کی صفات کے وارث محمد کی رسالت کے وارث علی سے پوچھتے ہیں یا امیر المومنین بتائیے آپ کو کس بات پہ اعجاز ہے علی کہتے ہیں اللہ نے مجھے اپنے اور محمد کے ساتھ علی کو گھر بنے کا علم تھا علی کو گھر بنے کا سب میں طاقتور تھے ہی بے شک سب میں طاقتور تھے ہی اس کائنات کی سب میں حسین چیز کا نام علی مگر علی کو ان سارے صفاتوں پہ اجازت نہ بولا کہتے ہیں اللہ نے مجھے عزت بخشی اللہ نے مجھے عزت بخشی مجھے اپنے
اللہ نے مجھے اپنے حبیب اور اپنی ولایت کے ساتھ شریک کیا. اللہ کہتا ہے السلام علیکم یا وارثا امیر المومنین علی. علی ولی اللہ اے حسین تجھ پہ سلام, اس واسطے سلام کہ تو نے وراثت میں اللہ نے محمد کی جس میں علی شہید کا ولایت نہیں ہے. بتائیے حسین نے کیا کیا صفات ہے؟ آدم کی صفات, موسیٰ کی صفات محبت سے سنیے, عیسیٰ کی صفات یا سے جائیں زیادہ تر والد صاحب پڑھنا چھوڑ دیں پھر معلوم پڑے گا حشر میں کیا ہوگا. عیسیٰ کی صفات, محمد کی صفات, علی مرتضیٰ کی صفات, حسین کے کتنے صفات, کتنے صفات, سارے 1,24,000 پیغمبروں کی صفات حسین نے. جاؤ کائنات سے کوئی اور دوسرا لے کے آؤ جس کے لیے اتنے صفات ہے اور جس کو رسول نے کہا ہے تب تو ہو گے. اب مجھے بتائیے ان سارے 1,24,000 پیغمبروں کی صفات وراثت میں لے کے آئے تو حسین کس لیے آئے تھے؟ کس لیے آئے تھے؟ یہ 1,24,000 پیغمبروں کو 12 امام اللہ نے کس لیے کس لیے بھیجا؟ کہ توحید سمجھ میں آ جائے تو اب وہی سمجھائے گا توحید جو ان باروں کا بھی وارث ہو. ایک سائٹ سے لے کے کربلا چلے تھے. پیٹر, داؤد, ڈیوڈ, ڈیوڈ کی نسل سے ڈیوڈ کون؟ داؤد علیہ السلام نبی تھے یا نہیں؟ کسی کو انکار ہے اس بات پہ؟ ہے کسی کو انکار؟ داؤد ہے نبی تھے. اس سے پہلے تھے زکریا سے پہلے تھے یا بعد میں تھے؟ میں نے کل زکریا کا ذکر کیا, میں نیچے سے اوپر جا رہا ہوں پھر اوپر سے خاتم النبیین تک آؤں گا تاکہ حسین واضح ہو جائے. ارے احب اللہ من احب الحسین, اگر رسول نے کہا تھا تو فکر کا نام کیا تھا حسین کو, یہ نہیں کہا تھا یہ جو دو سال تھا ٹکنے والا حسین, نہیں یہ وہ حسین والی فکر جو لا الہ الا ہو سے چلی تھی. اس حسین والی فکر سے جو محبت کرے گا وہ اللہ سے محبت کرے گا. ڈیوڈ کہتے ہیں, ٹیچر کہتے ہیں ڈیوڈ سے, سورہ کا نام ایکٹ, سورہ نمبر 2,
Ayat 27. Acts 2 is to 27. जब टीचर के पास आए कहने लगे बशारत दीजिए कयामत कब आए, बशारत दीजिए कयामत कब आएगी। टीचर कहते हैं तब तक नहीं आएगी जब तक मोहम्मद में वो आएगा, जब तक मोहम्मद में वो आएगा और उसकी नजर में नहीं, उसकी नजर में एक नाइन का प्रिंस आएगा जो इस कायनात को आदम से भर देगा। जब तक कयामत नहीं आएगी और वो रहेगा जो एक नौ प्रिंसों का बाप है जो सारी कायनात के लिए शफा बन के आएगा। कौन है वो? पीटर कहते हैं वो है मोहम्मद की नस्ल से होगा, इब्राहिम की नस्ल से होगा, इस्माइल की नस्ल से होगा। तो पीटर से सवाल कर लिए कौन है वो, क्या नाम है उसका, कौन है वो, क्या नाम है उसका और हम उसको कैसे बचा। चलिए भाई सुना पड़ा एक्ट टू इज टू 27। पीटर कहते हैं अहमद का अहमद की नस्ल से होगा और कहते हैं द किंग कुर्बान जाओ हुसैन पे, ऐसा इमाम ऐसा रहनुमा कायनात में कोई और हो ही नहीं सकता, बेशक बेशक ऐसा रहनुमा नहीं हो सकता। अरे जिसके बारे में अल्लाह आदम से लेके नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक बार बार कह रहा है कह दो मोहम्मद आएगा तबलीग करेगा, एक उपराधी उस तबलीग को ऐसा पहचाना जाएगा इस हुसैन के जरिए से ताकि आने वाली कयामत तक कोई तौहीद को भी गलत नहीं समझेगा। कहते हैं टीचर द किंग विल राइज, एक बादशाह उठेगा एंड विथ हिम सेवरल ट्राइब्स विल बैंड टुगेदर। एक बादशाह उठेगा और उसके साथ मिल जाएंगे कई खबीले वाले। किस लिए? कई खबीले वाले। एक्ट टू इज टू 27। द किंग विल राइज एंड वेरियस ट्राइब्स विल बैंड टुगेदर against Ahaballah man Ahabbal Husayna। ये जिक्र अपने हया का विक बना लीजिए फिर देखिए कितनी कामयाबी बना देता है। बेशक बेशक फिर देखिए ये विद करके फिर नमाज पढ़िए, ये विद करके रोजा रखिए हज पे जाइए, ये विद करके कुरान पढ़िए फिर देखिए कैसा अल्लाह आपको गुनाह से महफूज रखता है। बेशक बेशक द किंग विल राइज विथ हिम वेरियस ट्राइब्स विल बैंड टुगेदर। एक राजा उठेगा उसके साथ कई कबीले वाले मिल जाएंगे अगेंस्ट अल्लाह। जाइए सूरे ये सूरह पढ़ लीजिए गूगल में एक्ट टू छवीन सूरह बहुत आए थे, अगर सारे आए थे पढ़ दू
سکتے عیسیٰ، ہو ہی نہیں سکتے عیسیٰ کے خلاف، صرف یہودی تھے۔ The king will rise with him, various tribes back together against God, Allah ke khilaf, and against the animated by Allah, aur uske khilaf jisko Allah ne animated by God, jisko Allah ne apni pehchan karwane ke liye animated ka matlab hota hai degree, jisko Allah ne divination aaye jisko Allah ne animated kiya hai, isliye kiya hai taaki Allah samajh mein aa jaye ek raja thehre ka yazeed, ek raja thehre ka yazeed, uske saath aa jayenge kai qabile wale, to jao Karbala padho kitne qabile aayenge Hussein se milne, aur phir kehta hai ye Allah kehta hai ye kiske khilaf aayega, Allah ke khilaf, aur uske khilaf, aur uske khilaf jisko Allah ne chuna hai, jisko Allah ne chuna hai mashiyat e parwardigar ko mazak mein mat lijiye, ye mashiyat e khuda ki aage padhunga kyun thi ye mashiyat e khuda, jisko Allah ne chuna hai aur use खत्म कर देंगे एक बकरी की तरह। कहां पर खत्म कर देंगे? नॉर्थ कंट्री ऑफ इंसुलिटी से। बताइए ये हुसैन के अलावा कौन हो सकता है? आगे आगे सूरा जाता और कहता है वो जब तक असरे आंसू, सूरा कहता है जब तक इस दुनिया से नहीं जाएगा, जब तक कोई नहीं समझा देगा। आइए इस बात को कुरान कैसे तस्दीक करता है, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 193। अरे हुसैन को समझो कि बाद में हुसैन का कंपैरिजन किसी और से करना करना गुनाह है, शिर्क है। सूरह बकरा में अल्लाह कहता है आयत नंबर 193 सूरह बकरा क्या कहता है? देवी की औलाद का पीछे में क्या कहता है? अल्लाह कहता है कि एक राजा उठेगा, उसके साथ ये ट्राइब्स मिल जाएंगे और उसका खत्म कर देंगे जिसका अल्लाह ने चुना है। उनका ये अमल अल्लाह के खिलाफ है। They will stand against Allah, against God. अभी भी बात समझ में नहीं आती। वो सारे लाही मंदर सारे ही मंदिर मानते हो, क्यों कहते हैं आशुरा में ऐ हुसैन उस पे सलाम जिसका खून अल्लाह का खून था, क्या कहना है? हुसैन को समझो, उसको वैसा कत्ल कर देंगे जैसे एक लैम को कत्ल करते हैं। सूरह बकरा में वही आयत को अल्लाह नकल करता है और रसूल को कहता है। सूरह बकरा आयत नंबर 193 डेविड क्या कह के गए? वो जब तक कत्ल नहीं होगा वक्त असर आशूरी, जब अल्लाह कहता है मैं राजी हो गया, तुझे समझा दिया था। सूरे फजर में अल्लाह ने कह दिया मैं राजी हो गया, तुझे समझा दिया था हुसैन लौट आ जा, मैं राजी हो गया तुझसे, तू मुझसे राजी हो जा।
نہیں ہوگا جب تک توحید نہ سمجھا دے. آج ہمارے بازار میں اللہ وہی بات ریپیٹ کر رہا ہے بھائی, یہ اللہ کا کلام ہے, آپ کا اور میرا کلام نہیں ہے. الحمدللہ جو ہر زمانے میں چینج ہو جائے. اگر اللہ نے کہا احب اللہ من احب الحسین, اس کا مطلب خلقت سے لے کے قیامت تک یہ کلام ہر آن میں نہیں بدلنے والا. سورہ بقرہ میں اللہ کہتا ہے, سورہ بقرہ آیت نمبر 193, وَخَتَلَهُ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً. نہیں قتل ہوگا اس کا, اور جب تک قتل کرنا چاہے گا جب تک اس کا حیوان میں فتنہ نہ ختم کر دے. حسین کیا کہتے ہیں, میں نے اس دنیا کی حکومت کے لیے خیام نہیں کیا, میں خیام کیا ہوں اللہ. اللہ سمجھ میں آ جائے, اور اللہ کے خلاف یہ جو کیا فتنہ کہتے ہیں کسی, جو اللہ کا انکار کرتا ہے فتنہ ہے یا نہیں, جو قیامت کا انکار کرتے ہیں فتنہ ہے یا نہیں, جو نماز روزے کا انکار کرتے ہیں فتنہ ہے یا نہیں, جو روزے کا انکار کرتے ہوئے فتنہ ہے یا نہیں, جو وحی کا انکار کرتے ہوئے فتنہ ہے یا نہیں, جو رسالت کا انکار کرتے ہوئے فتنہ ہے یا نہیں. انصاف سے بتائیے, یزید کیا کہتا تھا, یہ بڑی ہاشم کا ڈھونڈ ہے, یہ بڑی ہاشم کا ڈھونڈ ہے, ان کے اوپر کوئی وحی آئی نہیں, انہوں نے یہ نام و نشان ڈھونڈ بھیجا ہے تاکہ حکومت حاصل کر لے. بے شمار لعنت, یہ فتنہ نے تو کیا ہے. اللہ کیا کہتا ہے, یہ جب تک ختم کرنا چاہے گا خود ختم نہیں ہوگا جب تک اس کائنات سے فتنہ نہ ختم کر دے. وہ قاتل ہو حتی الا لا تکون فتنہ, وہ جب تک فتنہ نہ ختم کر دے. پھر اللہ کہتا ہے وَيَعْقُونَ دِينَهُمْ. حسین کا مرتبہ سمجھے, وَيَعْقُونَ دِينَهُ لِلَّهِ, وہ ایک احسان احسان بنا کے جائے گا اب قیامت تک دین اللہ کو کوئی غلط سمجھ ہی نہیں پائے گا. وَيَعْقُونَ دِينَهُمْ لِلَّهِ, وہ جب تک قتل کرتا جائے گا اور خود قتل نہیں ہوگا جب تک اس کائنات سے فتنہ نہ ختم کر دے. جب تک اس کائنات میں دین الہی کو ایسا نہ سمجھا دے جیسا سمجھانے کی ضرورت ہے. اسی لیے کہتا ہوں میں حسین چلے تھے توحید سمجھانے, یہ میں اپنا عقیدہ نہیں پیش کرتا ہوں, اللہ میرا وہی عقیدہ ہے جو آپ کا ہے, مگر یہ میری مجبوری ہے حسین کو ویسا پڑھوں جیسے حسین کو پڑھنے کا حق ہے. حسین کو ویسے پڑھے جیسے پڑھنے کا حق ہے, وہ جب تک اس کائنات سے نہیں جائے گا جب تک دین الہی کو ویسا نہیں سمجھا دے گا. جائیے سورہ بقرہ میں پڑھ لیجیے, اس ایکٹ داؤد کی کتاب میں اٹھا کے پڑھ لیجیے. داؤد کی کتاب آج انٹرنیٹ پہ جگہ جگہ موجود ہے, اور جوڑ لیجیے سورہ بقرہ کو اور داؤد کی کتاب, اور پھر سمجھ میں آئے گا سورہ بقرہ آیا کیوں تھا. سورہ بقرہ کب کا ہے, یہودیوں کے زمانے کا ہے. داؤد کون ہے, یہودی ہے. اس لیے حسین 113 میں یہودی بھی تھے, کرسچنز بھی تھے, مسلم بھی تھے, ہاں بنی ہاشم بھی تھے, کیونکہ سلطان میں تھے. حسین کا ذکر ہر کتاب میں موجود ہے, جو کتاب فالو کرتا ہے کر لیجیے, وہ کتاب آپ کو صرف حسین کے لیے نہیں لے کے جائے گا.
وہ حسین جنہوں نے جہاد کر کے پروردگار کو سمجھا جانا اپنے سارے خنبے کو قتل ہوتا ہوا دیکھا تاکہ اللہ سمجھ میں آ جائے وہ حسین جو اپنی جہاد سے اللہ کو سمجھائے اس کا ایک وارث تھا اس کا ایک بیٹا تھا نو محرم کی رات حسین بن علی اپنے خیمے میں قیام کرے ہوئے اللہ کی عبادت میں مشغول تھے سنیے مولا سجاد کون ہے سنیے مولا سجاد کون ہے کریم باپ کا یہ کریم بیٹا مظلوم دادا کا یہ مظلوم بیٹا کیونکہ علی کے اتنا بڑا مظلوم کائنات میں کوئی نہیں حسین اپنے خیمے میں بیٹھے تھے اللہ کی عبادت میں مشغول تھے حسین دیکھتے ہیں کہ ایک گھوڑ سوار دشمن کے لشکر کے سامنے ٹہل رہا ہے اور جیسے جیسے وہ ٹہل رہا ہے دشمن کا لشکر پیچھے پیچھے جا رہا ہے حسین نے سوچا شاید عباس کو چلا لا گیا حسین نے سوچا شاید عباس کا جلال آ گیا علی اکبر کو کہتے ہیں بیٹا جانا اپنے چچا کو اللہ کے لے کے آنا علی اکبر کہتے ہیں چچا تو نہیں موجود ہے تو حسین کہتے ہیں اگر عباس میرا شیر یہاں ہے تو یہ شیر کون ہے یہ شیر کون ہے جس لیے تنبیہ کی وجہ سے اکبر کہتے ہیں یہ میرے بھیا زین العابدین ہے حسین کہتے ہیں جاؤ علی بن حسین کو بلا کے لے کے آؤ ارے امام زین العابدین بہت شجاع تھے بہت شجاع تھے یہ تو حسین نہیں چاہتے تھے کہ زین العابدین جنگ کر رہے تھے دیکھیے حسین مشیتا اپنی قوت کو توڑ رہے تھے اپنی عبداللہ کو مدینے میں چھوڑ دیا اپنی جتنے قوت والے ساتھی تھے حسین ان کو اپنی قوت کو کمزور کر رہے تھے تاکہ توحید سمجھ میں آ جائے کہتے ہیں علی اکبر سے جاؤ سجاد کو بلا کے لے کے آؤ سجاد جب اپنی باپ کی خدمت میں آئے حسین نے سجاد کی کلائی پکڑی اور لے کے جا کے بستر میں لٹا دیا پھر سجاد کے ہوئے باپ حسین آیا کون سجاد جو زندہ نے اپنی عبادت کے ذریعے سے اللہ کو پہچان پائے لیکن ہائے وہ لوگ سجاد کو غسل دے رہے تھے تو غسل دینے والے خود امام چیخ مار کہنے لگے ہائے میرے بابا کے زخم آج تک نہیں سکے ارے اللہ اللہ وحینا الیہ راجعون رضا بقضائی وتسلیم الامر